وإن صالح عن موجب الكفالة لم يبرأ الأصيل لأن هذا الصلح إبراء الكفيل عن المطالبة فلا يوجب براءة الأصيل لأن هذا الصلح أبرأ الكفيلة. صورت مسئلہ یہ بھئی، آپ نے ضمانت دی تھی تو طالب جو ہے وہ آپ سے کہتا ہے کہ میں نے آپ کو موجب کفا، اگر آپ نے اس سے صلح کر لی، کس پر بھئی؟ آپ نے اس سے صلح کر لی موجب کفالت پر، کفالت کے موجب سے، تو کفالت نے ثابت کیا تھا کس چیز کو بھئی؟ مطالبے کو. کس چیز کو؟ کہ طالب آپ سے مطالبہ کرتا تھا بھئی، مطالبہ کر سکتا تھا، تو یہ موجب کفالہ ہوا جس کو کفالے نے واجب کیا ہے بھئی. تو اگر آپ نے صلح کر لی اس سے موجب کفالت پر تو پھر کہتے ہیں اصیل بری ہوگا یا نہیں؟ کہتے ہیں نہیں بھئی، اصیل بری نہیں ہوگا، اس لیے کہ موجب کفالت وہ مطالبہ ہے، اور مطالبے سے کفیل کو بری کر دینے سے اصیل دین سے بری نہیں ہوتا. وَإِن صَالَحَ عَن مُوجَبِ الْكَفَالَتِ، اور اگر صلح کر لی موجب کفالت پر، لم يبرئ الاصيل، تو اصیل بری نہیں ہوگا، لان هذا الصلح، اس لیے کہ یہ صلح جو ہے یہ ابراء الکفیل یا ابرا، یہ بری کرنا ہے کفیل کو، عن المطالبتی، کس سے؟ یا لان هذا الصلح ابرا الکفیل، اس لیے کہ صلح نے بری کر دیا کفیل کو مطالبے سے، فلا یوجب براءۃ الاصیل اے فلا یثبت، تو یہ ثابت نہیں کرتی اصیل کی براءت کو کہ وہ دین سے بری ہو گئی. وَإِن قَالَ الطَّالِبُ لِلْكَفِيلِ بَرِئْتَ إِلَيَّ مِنَ الْمَالِ رَجَعَ عَلَىٰ أَصِيلِهِ. صورت مسئلہ یہ بھئی، طالب نے کفیل سے کہا، آپ نے ضمانت دی تھی مولانا، آپ کفیل ہوئے، جس کو ضمانت دی تھی وہ طالب یعنی مکفول لہو، اس نے آپ سے کہا لوگوں کے سامنے بَرِئْتَ إِلَيَّ مِنَ الْمَالِ، کیا کہا؟ بَرِئْتَ إِلَيَّ مِنَ الْمَالِ. تو کہتے ہیں اس صورت میں معلوم ہوا آپ نے مال ادا کر دیا ہے، آپ مال ادا کر چکے ہیں، تو اب آپ اصیل پر کیا کر سکتے ہیں؟ رجوع کر سکتے ہیں، اگر آپ نے ضمانت اس کے حکم سے دی تھی، اس کے کہنے پر اگر ضمانت دی تھی تو اب آپ کیا کر سکتے ہیں؟ جبکہ طالب نے آپ کو کن لفظوں کے ساتھ بری کیا ہے؟ بَرِئْتَ إِلَيَّ مِنَ الْمَالِ. تو دیکھا بَرِئْتَ کا صیغہ لے کر آیا بھئی، بَرِئْتَ کے اندر فاعل کون ہے؟ تا ضمیر ہے بھئی، مخاطب کو فاعل بنایا اس نے بھئی، تو بری ہوا. تو دیکھو براءت، بَرِئْتَ کا فاعل کون؟ مخاطب بھئی، کون ہے؟ مخاطب، یہ تا ضمیر جو مخاطب کی ہے بھئی، تو بَرِئْتَ کا فاعل ہے مخاطب. معلوم ہوا یہ براءت کس سے شروع ہوئی ہے؟ بَرِئْتَ، تو بری ہے، تو یہ براءت شروع ہو رہی ہے کفیل سے، کس سے؟ مخاطب کون ہے بھئی؟ کفیل ہے نا، تو مودی براءت شروع ہو رہی ہے کفیل سے، اور کہا الیہ، الاتا انتہا کے لیے، مولانا انتہا غائب کے لیے، اور انتہا اس کی کس پر ہو رہی ہے؟ یا متکلم سے کون مراد ہے؟ طالب مراد ہے. کون؟ طالب نے کہا نا بَرِئْتَ إِلَيَّ، کہ تو بری ہے میری طرف سے، من المال، کس سے؟ مال سے. تو یہاں الا لے کر آیا، دیکھو یہ براءت جس کی ابتدا کس سے ہو رہی ہے؟ کفیل سے، اور انتہا کس پر ہو رہی ہے؟ طالب پر. کس پر؟ دوبارہ بتائیں بھئی، براءت کی ابتدا کس سے ہو رہی ہے؟ کفیل سے، اور انتہا کس پر ہو رہی ہے؟ طالب پر. اور وہ براءت جس کی ابتدا کفیل سے ہو اور انتہا طالب پر ہو، وہ کس طریقے سے ہوا کرتی ہے بھئی؟
ادا سے، کس سے ہوتی ہے؟ ادا سے ہوتی ہے نا بھائی، آپ سے براءت شروع ہو اور کس پہ ختم ہو؟ طالب پر. یہ اسی صورت میں ہو سکتا ہے جب آپ کیا کر دیں؟ ادا کر دیں. جب آپ ادا کر دیں گے تو براءت کس کی طرف سے آئی؟ آپ کی طرف سے، آپ سے شروع ہوئی اور کس پر ختم ہوئی؟ طالب پر، کہ اس کے آپ نے مال اس کے حوالے کر دیا. دوسری صورت اگر وہ کہتا ابرأتک بھائی، اب تو براءت کس سے شروع ہو رہی ہے؟ ابرأت، میں نے بری کیا بھائی، تو یہاں طالب سے براءت شروع ہو رہی ہے بھائی. صورت سمجھ میں آئی؟ تو لہذا لفظوں پہ کہ یہ کہا وَإِن قَالَتْ طَالِبُ لِلْكَفِيلِ، اگر طالب نے کفیل سے کہا بَرِئْتَ إِلَيَّ، تو بری ہے میری طرف سے، من المالی، کس سے؟ مال سے. رجع علی اصیلہ، تو اس صورت میں کفیل رجوع کرے گا اصیل پر. کب رجوع کرے گا؟ میں نے کیا بتلایا؟ جب اس کے حکم سے ضمانت دی تھی. لِأَنَّ الْبَرَاءَةَ الَّتِي ابْتِدَاؤُهَا مِنَ الْكَفِيلِ، اس لیے کہ وہ براءت جس کی ابتدا کس سے ہے؟ کفیل سے بھئی. وَانْتِحَاؤُهَا إِلَى الطَّالِبِ، اور اس کی انتہا کس پر ہے؟ طالب پر ہے. یہ براءت لا تکون الا بالایفائی، یہ نہیں ہو سکتی مگر کس کے ساتھ؟ ادائیگی کے ساتھ بھئی. یہ ادائیگی سے ہی ہو سکتی ہے کہ کفیل سے شروع ہو اور طالب پر ختم ہو. کَأَنَّهُ قَالَ، گویا کہ اس نے یوں کہا بھئی طالب نے، بَرِئْتَ بِالْأَدَاءِ إِلَيَّ، بھئی تو بری ہو گیا ہے بسبب ادا کرنے کے مجھے بھئی. فَيَرْجِعُ بِالْمَالِ عَلَى الْأَصِيلِ، تو اس صورت میں یہ کفیل رجوع بالمال کرے گا اصیل پر. اِنْ كَانَتِ الْكَفَالَةُ بِأَمْرِهِ، اگر کفالت اس کے حکم سے. وَقَذَا فِي بَرِئْتَ عِنْدَ أَبِي يُوسُفَ رَحِمَهُ اللَّهُ خِلَافًا لِمُحَمَّدٍ رَحِمَهُ اللَّهُ، اسی طرح اگر صرف بریتا کہا تو بھی اسی طرح ہے امام ابو یوسف رحمہ اللہ کے نزدیک بخلاف امام محمد. کئی پہلے صورت میں کہا تھا بریتا الیہ، اب صرف کیا کہہ رہا ہے؟ بریتا. تو امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ بھئی یہاں بھی براءت کی ابتدا کس کی طرف سے ہو رہی ہے؟ کفیل کی طرف سے. اگرچہ انتہا کو ذکر نہیں کیا لیکن ابتدا کس سے ہے؟ کفیل سے. اور کفیل سے براءت کی ابتدا کس صورت میں ہو سکتی ہے؟ جب وہ مال ادا کرے بھئی. کیا کرے؟ مال ادا کرے بھئی. جی لہو، امام محمد رحمہ اللہ کی دلیل یہ ہے کہ ان البراءت یکون بالادائی او البرائی، یہاں تو بھئی ابتدا ذکر ہے، وہ فرماتے ہیں انتہا ذکر نہیں ہے. تو صرف یعنی گویا براءت آگئی، اور براءت دو طریقے سے آ سکتی تھی بھئی، براءت ادا سے بھی آ سکتی تھی اور ابراء اس کے معاف کر دینے سے بھی آ سکتی تھی. تو ایک براءت ہے بالادا، ایک براءت ہے بالابراء، یعنی اس کے بری کر دینے سے بھئی، اس کے معاف کر دینے سے. اب آپ بتلائیے کون سی براءت اعلیٰ ہے بھئی، براءت بالادا اعلیٰ ہے یا براءت بالابراء اعلیٰ ہے؟ براءت بالادا اعلیٰ ہے. تو یہاں بریتا سے یہ پتا چلا کہ براءت آگئی بھئی. کیا آگئی؟ براءت آگئی. اور اعلیٰ ہے اس میں پھر براءت، ایک اعلیٰ ہے ایک ادنا. اعلیٰ تو یقینی نہیں لیکن ایک فرد یعنی ادنا تو کم از کم یقینی طور پر ثابت ہو جائے گا. اور وہ کس طریقے پر ہے؟ ابراء. کس طریقے پر؟ یعنی معاف کر دیا ہے اس نے. اور اگر اس کو مطالبے سے معاف کر دے تو کیا اصیل سے دین ختم ہوتا ہے؟ اصیل سے دین ختم نہیں ہوتا. تو یہاں صرف مطالبے سے اس کو بری کیا ہے. جب مطالبے سے بری کیا معلوم ہوا براءت یہ بالادا نہیں. جب براءت بالادا نہیں ہے تو یہ اصیل پر رجوع بھی نہیں کر سکتا. کہ اللہ امام محمد رحمہ اللہ کے دلیل یہ ہے کہ ان البراءت یکون بالادا، یکون بالادا او الابراء، براءت یا تو ادا کے ذریعے ہوگی یا ابراء کے ذریعے ہوگی. فیثبت الادنا، پس کون ادنا ثابت ہو جائے گی، اور وہ کون سی براءت ہے؟ بالابراء. تو لہٰذا جب رجوع نہیں کرے گا. ولی ابی یوسف رحم اللہ اور امام ابو یوسف رحم اللہ کی دلیل یہ ہے انہو اقر بالبراءت، کہ اقرار کر لیا ہے طالب نے، اس اقرار بالبراءت کر لیا بھئی. اللتی ابتداؤہا من المطلوبی، جس کی ابتدا کس سے ہو رہی ہے؟ مطلوب سے. وہی بالادا، اور جس براءت کی ابتدا مطلوب سے ہو وہ کس طرح ہوتی ہے؟ ادا سے ہی ہوتی ہے. فَيَرْجِعُ، لہذا اس صورت میں بھی کفیل کیا کر سکتا ہے؟ رجوع کر سکتا ہے، معلوم ہو اس نے مال ادا کر دیا ہے. وَفِي أَبْرَأْتُكَ لَا يَرْجِعُ، اَبْرَأْتُكَ کہتا ہے تو پھر اس صورت میں رجوع
میں نے تجھے بری کر دیا۔ معلوم ہوا برات کی ابتدا کس کی طرف سے ہو رہی ہے؟ طالب کی طرف سے۔ اور طالب کی طرف سے کون سی برات کی ابتدا ہے؟ جی ادا کے ساتھ نہیں ہے بلکہ بل ابرا ہے بھائی، تو رجوع نہیں۔ معلوم ہو ویسے مطالبے سے بری کر رہا ہے وہ، رجوع نہیں کرے گا۔ لہذا قیل فی جمیع ذالک، جی کہتے ہیں اس ساری صورتوں کے اندر بھائی برئت الیہ کہا یا برئت کہا یا ابرأتک کا کہا، ان ساری صورتوں میں اگر وہ طالب خود حاضر ہے تو اس سے پوچھا جائے گا بھائی آپ کے کہنے کا کیا مطلب تھا، اس نے مال آپ کو ادا کیا ہے یا ادا نہیں کیا بھائی۔ کہتے ہیں قیل فی جمیع ذالک، ان ساری صورتوں کے اندر، ان کانت طالب حاضرن، اگر طالب حاضر تھا، یرجع الیہ فی البیان، تو رجوع کیا جائے گا اس کی طرف بیان کے اندر کہ بیان کرو بھئی کیا مراد ہے آپ کی اس سے، مال اس نے آپ کو ادا کیا یا ادا، اگر ادا کیا ہے تو پھر یہ اصیل پر کیا کرے گا اگر اس کے ضمانت اس کے کہنے پر دی تھی، اور اگر ویسے آپ مطالبے سے بری کر رہے ہیں تو پھر رجوع نہیں کرے گا۔ ولا يصح تعليق البراءات يعني الكفاله بالشرط كسائر البراءات، اور صحیح نہیں ہے برات کو معلق کرنا، برات عن الكفاله کو معلق کرنا بالشرط، کس کے ساتھ بھائی؟ شرط کے ساتھ، کسائر البراءات، جیسے کہ ساری براتیں ہیں بھائی، بھائی باقی یہ برات میں دراصل تملیک ہوتی ہے، ایک چیز کا کیا کیا جاتا ہے دوسرے کو، بھائی آپ نے میرا 1000 روپیہ دین دینا ہے، میں آپ کو کہتا ہوں میں نے آپ کو بری کر دیا، معلوم ہوا میں نے آپ کو اس دین کا کیا بنا دیا مالک، تو براءت میں تملیک ہوتی ہے بھائی، کیا ہوتی ہے؟ تملیک، اور تملیک میں شرط جائز نہیں، تملیک کے اندر شرط جائز نہیں بھائی، جیسے بیع وغیرہ میں آپ پڑھ چکے ہیں بھائی، بیع کے اندر شرط لگانا درست نہیں۔ ولا يصح تعليق البراءات، اور صحیح نہیں ہے معلق کرنا برات کو، عن الکفالت، کس برات؟ عن الکفالت سے برات کو معلق کرنا صحیح نہیں ہے، بھی شرط شرط کے ساتھ، کسائر البراءات، جیسے ساری براتیں ہوتی ہیں، کما اذا قال، جیسے کہ کہا بھائی کسی شخص نے، ان قدم فلان من السفر ابرأتک من الدین، بھائی اگر فلاں یعنی زید سفر سے واپس آیا تو میں نے تجھے کفالت سے کیا کر دیا، تو کفالت سے بری، اگر زید سفر سے واپس آئے تو معلق کر رہا ہے شرط کے ساتھ، اور براءت کو شرط کے ساتھ معلق کرنا صحیح نہیں۔ لا يصح البراءة ولا الكفالة بما تعذر استيفاؤه من الكفيل، جی یہاں سے یہ بتلا رہے ہیں وہ چیز جس کی وصولی کفیل سے نہ ہو سکے اس میں کفالت بھی صحیح نہیں، جیسے حدود اور قصاص بھائی، تو یہاں پر بھائی قصاص حد کے اندر کوئی کفالت دیتا ہے کہ بھائی زید فلاں وقت حاضر ہوگا، اگر حاضر نہ ہوا تو مجھ سے حد لے لینا، مجھ پر جاری کر دینا، تو اس پر جاری کر سکتے ہیں بھائی، ایک جرم ایک کا ہے اور سزا دوسرے کو دی جا سکتی ہے۔ ولا تزر وازرۃ وزرا اخرى، بھائی جس نے گناہ کیا ہے، جرم کیا، سزا اسی کو دی جاتی ہے، دوسرے کو نہیں دی جاتی بھائی، لہذا جس چیز کی وصولی کفیل سے ممکن نہ ہو اس میں کفالت بھی صحیح نہیں، اسی طرح براءت بھی، اور صحیح نہیں ہے براءت بھی اور نہ کفالت بھائی، بیما اس چیز میں، تعذر استیفاؤہ کہ متعذر ہو جائے، ممکن نہ رہے اس کا حاصل کرنا، اس کا وصول کرنا، من الکفیل کفیل سے، کل حدود ہی جیسے کہ حدود ہیں، والقصاص اور کیا ہے؟ قصاص ہے بھائی۔ بھائی یہاں کفالت بالنفس تو درست ہے، کفالت بالحد درست نہیں ہے، کفالت بالقصاص کیا کرتا ہے بھئی؟ ایک شخص کہتا ہے میں اس کو حاضر کروں گا قاضی کے پاس، تو یہ تو ٹھیک ہے آپ پہلے پڑھ چکے ہیں جی، ہاں نفس قصاص کی کفالت دینا، اگر اس سے نہ لے، اسے میں حاضر نہ کر سکا تو کیا کرنا، مجھ سے قصاص لے لینا بھائی، اس صورت کے اندر یہ کفالت صحیح نہیں۔ وبالمبیع، اور اسی طرح صحیح نہیں ہے کفالت مبیع کی بھی بھائی، بخلاف الثمن، بخلاف کس کے؟ ثمن کے۔ کفالت الثمن تو درست ہے، کفالت بالمبیع درست نہیں۔ یاد رکھو، دیکھیے آپ نے زید سے کوئی چیز خریدی بھائی، زید سے کیا کی، مثلا زید سے آپ نے اس کی سائیکل خرید لی، ثمن دے دیے، سائیکل اب آپ کو وہ مثلا کل دے گا، یہاں موجود نہیں ہے بھائی، صورت سمجھ آئی، تعین تو ہو گئی، اب وہ کل دے دے گا لا کر آپ کو بھائی، اب آپ اس سے کفیل طلب کرتے ہیں کہ کفیل دو، کوئی ضامن دو بھائی، جی
سمجھ میں آیا؟ وہ ضمانت دے کہ یہ تم کیا کرے گا، مبیع تمہیں دے گا، اگر نہ دیے تو میں ضامن ہوں، میں کیا دے دوں گا اس کے، آپ کو پیسے دے دوں گا، یہ ضمانت درست نہیں. ہاں صرف تسلیم مبیع پر کفالت صحیح ہے. مثلا زید عامر نے آ کر ضمانت دے دی بھائی کہ میں ضمانت دیتا ہوں یہ سائیکل آپ کے حوالے کرے گا، تو اس سپرد کرنے پر، حوالے کرنے پر تو ضمانت صحیح ہے، لیکن اس کی مالیت پر کفالت صحیح نہیں. کیوں؟ اس لیے کہ وہ مبیع اگر آپ کے سپرد نہیں کرتا وہ ہلاک ہو جاتا ہے. تو اس صورت میں مبیع کا تو ضمان اصیل پر نہیں ہے تو کفیل پر بھی نہیں آ سکتا، کفیل پر کچھ نہیں آئے گا، بلکہ کیا کریں گے، کیا ہوگا، وہ آپ کے سمن اس پر واپس کرنا ضروری ہو جائیں گے اگر آپ ادا کر چکے ہیں. سمجھ میں آئی بھائی صورت بھائی؟ تو تسلیم مبیع پر تو کفالت صحیح ہے، اس کی مالیت پر کفالت صحیح کہ اگر وہ نہ دے یا نہ دے سکا تو میں کیا کروں گا، اس کے پیسے، اس کی قیمت آپ کو دے دوں گا، یہ درست نہیں ہے. ہاں صرف سپرد کرنے پہ کفالت صحیح کہ میں ضمانت دیتا ہوں زید کیا کرے گا، یہ سائیکل آپ کے سپرد کرے گا، سپرد. لیکن اس صورت میں بھی اگر وہ مبیع ہلاک ہو جائے تو کفیل پر کچھ بھی نہیں آتا، وہ ہلاک ہو گیا بھائی، اب متعذر ہوئی اس کی تسلیم، تو اس صورت میں بیع کیا ہو جایا کرتی ہے بھائی، مبیع سپرد نہیں کیا، پہلے ہلاک ہو جائے، آپ ضابطہ پڑھ چکے ہیں، بیع کیا ہو جائے گی، ختم. تو سمن آپ کے واجب نہ رہے، اور اگر آپ ادا کر چکے ہیں تو وہ بائے کا آپ کو واپس کرنا ضروری ہے. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ اعلم ان الکفالت بی تسلیم المبیع تصح، جان لے تو کہ کفالت جو ہے مبیع کی تسلیم پر یہ صحیح ہے. لیکن لو ہلک لا یجب علی الکفیل شیئن، لیکن اگر وہ مبیع ہلاک ہو گیا تو کفیل پر کوئی چیز واجب نہیں ہوگی بھائی، کیونکہ بیع کیا ہو گئی، ختم. فمراد المصنف الکفالت بمالیت المبیع، تو مصنف کی مراد کفالت بمالیت المبیع ہے. کفالت بالمبیع سے ان کی کیا مراد ہے، کفالت دی مالیت، اس کی مالیت کی زمان. وَذَلِكَ، اور یہ اس لیے، لِأَنَّ مَالِيَتَهُ غَيْرُ مَضْمُونَةٍ عَلَى الْأَصِيلِ، اس لیے کہ اس کی مالیت تو اصیل پر بھی اس کا زمان نہیں ہے. بھئی آپ نے کس سے سائیکل خریدی بھئی؟ زید سے. آپ نے زید سے سائیکل خریدی، اس نے ابھی سپرد نہیں کی، مثلا وہ اس نے وعدہ کر لیا بھائی کل میں لا کر آپ کو دے دوں گا، اس وقت اس کے پاس موجود نہیں تھی بھائی، تو کیا اس سائیکل کا زید پر ضمان آئے گا بھائی اگر ہلاک ہو جاتی ہے؟ اگر سائیکل ہلاک ہو جاتی ہے، آپ تک پہنچنے سے پہلے گم ہو گئی، چوری ہو گئی یا ختم ہو گئی، تو کیا زید پر اس سائیکل کا ضمان آئے گا بائے پر؟ ہاں بھئی پوری کتاب البیوع پڑھ کر آئے ہو، خاموش کیوں بیٹھے ہو؟ مبیع ختم ہو جائے تو بیع کیا ہو جائے کرتی ہے، بیع ختم ہو جائے کرتی ہے، تو زید پر کوئی ضمان آئے گا نہیں، بیع ہی ختم ہو جائے گی. تو جب اس مبیع کا تو ضمان اصیل پر نہیں ہے تو کفیل پر بھی نہیں آ سکتا. لِأَنَّ مَالِيَتَهُ غَيْرُ مَضْمُونَةٍ عَلَى الْأَصِيلِ، اس لیے کہ اس کی مالیت جو ہے وہ تو غیر مضمون ہے اصیل پر، یعنی اصیل پر بھی اس کا ضمان نہیں آتا. فَإِنَّهُ لَوْ هَلَكَ يَنْفَسِخُ الْبَيْعُ، اس لیے کہ اگر وہ ہلاک ہو گیا مبیع تو بیع فسخ ہو جائے گی. وَيَجِبُ رَدُّ السَّمَنِ، اور سمن کا لوٹانا واجب ہو جائے گا. بَخِلَافِ السَّمَنِ، بخلاف کس کے بھائی؟ بخلاف السَّمَنِ بھائی، وخلاف سمن کے، کہ سمن جو ہے وہ مضمون ہوتی ہے مشتری پر بھئی، اس کا ضمان دینا پڑتا ہے مشتری کو. سمن ہلاک ہو جائے بھئی، آپ نے ایک چیز خریدی، درہم سامنے پڑے میں، ان درہموں کے بدلے یہ سائیکل میں آپ سے خریدتا ہوں، وہ درہم ہلاک ہو گئے تو کیا بیع ختم ہوگی یا اس جیسے اور آپ پر لازم ہوں گے؟ دیکھا تو دیکھا، سمن مضمون ہوتی ہے مشتری پر، اس کا ضمان آتا ہے، لہذا سمن کے اندر ضمان صحیح ہے، کفالت صحیح ہے. وَبِالْمَرْهُونِ، اور اسی طرح کفالت مرہون کے ساتھ بھی بھئی، کفالت بالمرہون بھی صحیح نہیں بھئی. آپ نے زید سے ایک بھئی بیع سلم کر لی، مثلا آپ نے اس کو 10,000 روپے دیئے، وہ 6 ماہ بعد آپ کو گندم دے گا،
تو آپ اس سے ابھی کوئی چیز گروی رکھ لیتے ہیں، کیا کرتے ہیں، کوئی رہن رکھ لیتے ہیں بھائی، بھائی اس پر دین ہے یا نہیں آپ کی گندم جی، اور دین میں رہن رکھنا صحیح ہے یا صحیح نہیں ہے بھائی، صحیح ہے، تو آپ اس سے کوئی رہن رکھ لیتے ہیں بھائی، آپ اس رہن کی تسلیم پر تو کفالت صحیح ہے، مثلا زید آپ کو کہتا ہے بھائی میں آپ کے پاس اپنی یہ گاڑی مثلا یا اپنی موٹر سائیکل رکھوا دیتا ہوں، لیکن آپ مجھے کوئی ضامن دیں کہ جب میں آپ کو گندم دوں گا تو آپ میری موٹر سائیکل کیا کر دیں گے، مجھے واپس کر دیں گے، تو یہ تسلیم رہن پر کہ وہ رہن کیا کرو گے، جب میں دین ادا کر دوں گا تو یہ رہن مجھے واپس مل جائے گا، اس پر تو کفالت صحیح ہے، لیکن اس مرہون کی مالیت پر کفالت صحیح نہیں ہے کہ اگر یہ رہن کیا ہوا ہلاک ہو گیا تو تم مجھے ضمانت دو کہ تم مجھے کیا کرو گے اس کی مالیت دو گے، بھائی صورت سمجھ میں آئی بھائی، یہ کفالت صحیح نہیں، ہاں اسی رہن کے سپرد کرنے پہ تو کفالت صحیح، لیکن اس کی مالیت پر کفالت صحیح نہیں بھائی، وبالمرہون ای بمالیت المرہون بھائی، یعنی اس کی ای بمالیت ہی، یعنی اس کی مالیت پر کے ساتھ کفالت درست نہیں، لیکن تصح بتسلیم المرہون، لیکن کفالت صحیح ہے مرہون کے سپرد کرنے پر، فین حلق لا یجب علیہ شیء، لیکن اس صورت میں اگر مرہون ہلاک ہو جائے تو کفیل پر کوئی چیز نہیں بھائی، کوئی چیز واجب نہیں، جیسے مبیع کی تسلیم پر کفالت صحیح تھی لیکن مبیع ہلاک ہو جاتا تو کفیل پر، یہاں بھی مرہون کی تسلیم پر کفالت صحیح ہے لیکن اگر وہ مرہون ہلاک ہو جائے تو کفیل پر کچھ بھی نہیں ہے بھائی، آگے ضابطہ ذکر کر رہے ہیں بھائی، یاد رکھو چیز وہ چیز جس کا زمان آتا ہے بھائی، یا تو وہ مضمون بنفسی ہی ہوگی یا مضمون بالغیر ہوگی، کیا ہوگی، یا مضمون بنفسی ہی ہوگی یا مضمون بالغیر ہوگی، اگر مضمون بنفسی ہی ہے تو وہاں کفالت بھی صحیح، اور اگر مضمون بالغیر ہے تو کفالت بھی صحیح، کیا ضابطہ ہوا جی، دیکھیے خود جو انہوں نے ضابطہ ذکر کیے کتاب کے اندر، فالحاصل حاصل کلام یہ کہ ان الکفالت بمالیت الاعیان المضمونۃ بالغیر لا تصح، کہ کفالت ایسے اعیان کی مالیت کی جو مضمون بالغیر ہوں، جو کیا ہوں، ایسی چیزوں کی مالیت کی کفالت جو مضمون بالغیر ہوں، یہ کفالت صحیح ہو، یہ کفالت صحیح، فَأَمَّا بِالْاَعْيَانِ الْمَضْمُونَةِ بِنَفْسِهَا تَصِحُ عِنْدَنَا خِلَافًا لِشَافِ، باقی کفالت ان اعیان کے ساتھ جو مضمون بنفسیہا ہوں ان کی کفالت، بھئی مضمون بنفسیہا کا کیا معنی، مضمون بالغیر کا کیا معنی، بھئی مضمون بنفسیہا کا معنی یہ کہ اس چیز کی ہلاکت کی صورت میں اسی کا مثل یا اس کی قیمت دینی پڑتی ہو، کیا دینی پڑتی ہو، اسی کا مثل دینا پڑا یا اسی کی قیمت دینی پڑی، تو معلوم ہو یہ مضمون بنفسیہا ہے، کیا ہے، مضمون بھی نفسی، یعنی اسی کا مثل دینا پڑے گا یا اسی کی قیمت دینی پڑے گی، اور قیمت بھی کیا ہے، اسی کے مثل ہے، معنی کے اعتبار سے بھائی، تو یہ چیز مضمون بھی نفسی ہی ہوئی بھائی، کیا ہوئی، اپنے نفس کا زمان آتا ہے اس میں بھائی، اسی چیز کا زمان آتا ہے، اسی چیز کا زمان آئے گا، تو اگر صورتاً ممکن ہے تو صورتاً مثل سوری دے دیں گے، اگر معنی صورتاً ممکن نہیں ہے تو کیا دے دیں گے، مثل معنوی، صورت سمجھ میں آئی، اور اگر جو چیز مضمون بالغیر ہو وہاں کفالت صحیح نہیں، مضمون بالغیر کا کیا معنی، جیسے بھئی مبیعہ ہے، آپ مبیعہ دیتے ہیں تو کیا وصول کرتے ہیں، سامان بھئی، قیمت وصول کرتے ہیں یا سامان وصول کرتے ہیں، سمن، تو مبیعہ مضمون بسمن ہے نہ کہ مضمون بالقیمت بھائی، صورت سمجھ میں آئی، آسان خلاصہ یہ جو چیز بھی مضمون بالقیمت ہے وہ مضمون بنفسی ہی ہے، اور جو چیز بھی مضمون بالقیمت نہیں وہ کیا ہے، مضمون بالغیر ہے، دوبارہ سمجھو بھائی، میں نے کیا کہا،
جو چیز بھی مضمون بالقیمت ہے وہاں اس کی ہلاکت کی صورت میں کیا آتی ہے؟ اس کی قیمت آتی ہے، تو قیمت بھی اسی کے مثل ہے، تو گویا وہی چیز آ رہی ہے، تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ مضمون بھی نفسی ہی، وہی چیز زمان میں دینی پڑے گی، یعنی اس کی قیمت، جو قیمت بھی اسی کے مثل ہے معنی کے اعتبار سے. اور جس چیز میں زمان کے طور پر اس کی قیمت نہیں آتی بلکہ کیا آتا ہے؟ کوئی اور چیز آتی ہے، وہ کیا کہیں گے؟ مضمون بل غیر ہے، اس میں کفالت صحیح. جیسے مبیعا مضمون بل قیمت ہوتا ہے یا مضمون بل سمن ہوتا ہے؟ مضمون بل سمن، اس میں سمن کیا آئے گا؟ اس کے عوض میں کیا دیا جاتا ہے بھائی؟ سمن دیا جاتا ہے، سمن دیا جاتا ہے. تو ضابطہ یہاں تک کیا ذکر ہوا بھائی؟ جو چیز مضمون بالقیمت ہے، معلوم ہوا وہ مضمون بنفسی ہی ہے، تو وہاں پر کفالت صحیح. اور جو چیز مضمون بنفسی ہی نہیں بلکہ مضمون بالغیر ہے، مضمون بالغیر ہے، تو معلوم ہوا وہاں پر کفالت بھی صحیح نہیں ہے. اب ضابطہ آپ کو پتا چل گیا، اب آپ ساری چیزوں میں دیکھ لیجئے کہاں زمان قیمت آتی ہے اور کہاں زمان قیمت نہیں. جہاں زمان قیمت کا آئے گا وہاں کفالت بھی صحیح، جہاں زمان قیمت کا نہیں آتا وہاں کفالت بھی صحیح نہیں ہے. فالحاصل حاصل کلام یہ ان الکفالت بمالیت الاعیان المضمونت بالغیر لا تصح، کہ کفالت بمالیت الاعیان ایسے اعیان کی مالیت کی کفالت جو مضمون بالغیر ہوں یہ کفالت لا تصح صحیح نہیں ہے. فما بالاعیان المضمونت بنفسها، باقی کفالت ان اعیان کے جو مضمون بنفسها ہوں تصح یہ صحیح ہے. عندنا ہمارے نزدیک خلافا للشافعی رحمہ اللہ بخلاف امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک صحیح نہیں. وَذَلِكَ مِثْلُ الْمَبِيعِ بَيْعًا فَاسِدًا، اور یہ جیسے کہ مبیع ہوتا ہے بیع فاسد میں. بھئی مبیع بھئی جس کو بیچا گیا ہو کس کے ساتھ؟ بیع اس میں اگر مشتری قبضہ کر لے مبیع پر تو کیا لازم آتی ہے اس پر بھئی؟ کیا زمان آتا ہے بھئی؟ سامان آتے ہیں یا قیمت آتی ہے؟ بھئی قیمت آتی ہے، میں نے بتلایا تھا بیع فاسد میں شرعاً بیع ہوئی نہیں، جب بیع ہوئی نہیں تو سمن کہاں سے؟ بیع ہوتی تو سمن آتے، لہذا یہاں کیا دینے پڑتے ہیں؟ قیمت. اور اگر وہ ہلاک ہو جائے تو زمان میں کیا دینی پڑتی ہے؟ اس کی قیمت دینی پڑتی ہے. تو معلوم ہوا وہ مضمون بنفسی ہی ہے، وہ مضمون بھی. اسی طرح ایک آدمی نے دوسرے کی چیز غصب کر لی، وہ چیز اس کے بعد ہلاک ہو جائے تو اس کو بھی زمان کیا دینا پڑتا ہے؟ قیمت دینی پڑتی ہے. تو یہ بھی کیا ہوا؟ مضمون مضمون بنفسی ہی ہوا مغصوب. اسی طرح مقبوض علی صوم الشراء ہے، ایک آدمی سے آپ نے ایک چیز لی بھئی کہ بھئی اگر یہ میں لے جاتا ہوں 3 دن تک خیار ہے، اگر مجھے پسند آئی تو میں آپ سے 100 روپے میں خرید لوں گا بھئی. اس کو کہتے ہیں مقبوض علی صوم الشراء، جسے خرید کے نفس پر آپ نے اس پر کیا کیا ہے؟ قبضہ کیا ہے. تو قیمت طے، پہلے اس کے سمن طے کر لی ہے، تو یہ بھی مولانا یہ بھی مضمون بالقیمت ہوتی ہے. اگر ہلاک ہو جائے تو اس صورت میں کیا دینے پڑے گی؟ اس کی قیمت دینی پڑے گی. تو ان سب کے اندر کفالت صحیح، کیونکہ یہ مضمون بنفسی ہی ہیں. اور باقی سمجھ میں آیا، جبکہ مبیعے میں وہی مبیعے کے اندر وہ تو اس میں تو اصیل پر سرے سے زمان ہی نہیں، اگر سمن دے دیے تو واجب کیا ہوتا ہے؟ اس سمن کا واپس کرنا، واپس کا. تو وہ مضمون بنفسی ہی ہے ہی نہیں، لہٰذا وہاں پر زمان کفالت صحیح نہیں. اسی طرح رہن بھائی، رہن بھی مضمون بنفسی ہی ہوتا ہے یا بغیر ہی ہوتا ہے بھائی؟ بھائی آپ نے ایک آدمی سے 1,00,000 روپیہ قرض لیا، اس نے اور گاڑی اپنی اس کے پاس گروی رکھوا دی بھائی، جی تو زمان کیا ہوگا؟ اس میں کیا صورت بنے گی؟ رہن مضمون بالعقل ہوتا ہے. رہن کیا ہوتا ہے؟
اگر رہن کی قیمت کم تھی تو وہ زمان ہے، اور اگر دین کم تھا تو وہ کیا ہے؟ زمان ہے، باقی امانت ہے. مثلا آپ نے لیا 1 لاکھ اور گاڑی گروی رکھوائی، اور گاڑی ہے 2 لاکھ کی، تو یہ جو اس شخص کے پاس گاڑی ہے یہ اس مضمون بالدین ہے. یہاں کیا ہے؟ مضمون بال، کیونکہ عقل کون ہے یہاں پر؟ کم کیا ہے بھائی؟ دین. معلوم ہوا اس میں اس پر 1 لاکھ کا زمان آئے گا، اور باقی 1 لاکھ بھائی گاڑی تو 2 لاکھ کی ہے، وہ 1 لاکھ اس کے پاس امانت ہے. یہ کیا ہے؟ تو رہن جو ہوتا ہے مضمون بالعقل ہوتا ہے، تو معلوم ہوا وہ مضمون بنفس ہی نہیں، مضمون بنفس ہی، لہذا اس میں کفالت بھی صحیح نہیں. ضابطہ سب کو سمجھ میں آیا بھائی؟ بالامانتی، اور امانت کے ساتھ بھی کفالت صحیح نہیں. بھائی آپ نے زید کے پاس 1 لاکھ روپے بطور امانت کے رکھوائے، اور اس کے بدلے اب اس سے کفیل طلب کرتے ہیں، لاؤ بھائی کوئی ضامن دو یہ کہ تم مجھے یہ امانت لوٹاؤ گے. بھائی نہیں بھائی، یہ کفالت صحیح نہیں. ہاں سپرد کرنے پر کفالت صحیح ہے، لیکن اس کی مالیت پر کفالت صحیح، کیونکہ اس میں تو سرے سے زمان ہی نہیں آتا. جیسے بیع کے اندر مبیعے کا سرے سے اصیل پر زمان ہی نہیں آتا، تو امانت بھی جس کے بعد امانت رکھوائی اگر وہ ہلاک ہو جائے تو اس پر زمان آتا ہے کوئی؟ اس پر کوئی زمان نہیں آتا. کل ودیعتی، امانت کی قسمیں بتلا رہے ہیں بھائی. جیسے ودیعت ہے کسی کے پاس کوئی چیز امانت رکھوا دینا، والمستعار کسی کو مستعار کوئی چیز عاریتن دے دینا. بھائی آپ نے اپنے ساتھی سے بھائی کوئی کتاب لی پڑھنے کے لیے، یہ کیا ہے؟ مستعار. تو اب کتاب اس کے پاس ہلاک ہو جائے، بھائی یاد رکھو یہ استعمال کے لیے کوئی چیز کسی سے لی جائے، یہ اس کے پاس امانت کے حکم میں، اگر ہلاک ہو جائے تو اس پر کوئی ضمان نہیں. تو یہ مستعار بھی امانت جیسے مستعار ہے، تو اس میں بھی کفالت صحیح نہیں. والمستاجر، اجرت پر کرائے پر کوئی چیز لی جائے. بھائی آپ نے کیا کیا؟ کسی سے کوئی چیز کرائے پر لی، وہ چیز آپ کے پاس ہلاک ہو گئی، تو آپ پر ضمان نہیں آئے گا بھائی، اس لیے کہ یہ کس کے حکم میں ہے؟ امانت. بھائی یہ ساری امانت کی مثالیں کاف کے تحت ہیں ساری. کل ودیعتی، کل مستعاری، کل مستاجری، و مال المضاربہ. مال مضاربت بھائی آپ نے ایک آدمی کو 1 لاکھ روپیہ دیا کہ جاؤ اس سے کاروبار کرو، نفع آدھا آدھا. بھائی تو آپ کہ یہ جو مال ہے یہ اس کے پاس کس کے حکم میں ہے؟ امانت کے حکم میں ہے، اگر ہلاک ہو جائے تو اس پر کوئی ضمان نہیں. وہ شرکتی بھائی آپ نے شرکت کی ایک کے ساتھ، زید کا بھی 1 لاکھ ہے، آپ کا بھی 1 لاکھ ہے بھائی، اور وہ اس کے ساتھ کیا کر رہا ہے؟ کاروبار کر رہا ہے، تو یہ جو مال شرکت ہے یہ بھی کس کے حکم میں ہے بھائی؟ اس کے پاس امانت کے حکم میں ہے، اس میں اس پر کوئی ضمان نہیں. تو یہ چیزیں تو سرے سے مضمون ہی نہیں ہیں. جیسے مبیع کیا تھا؟ سرے سے مضمون ہی نہیں تھا. تو جب یہ مضمون معلوم ہو، یہ مضمون بنفسی ہی نہیں، جب مضمون بنفسی ہی نہیں تو ان کے اندر کفالت بھی صحیح نہیں. قالوا الکفالۃ بمالیۃ الودیعۃ والعاریۃ لا تصح. بھائی کہ کہا فقہاء کرام فرماتے ہیں کہ کفالت جو ہے امانت اور عاریت کی مالیت کے ساتھ تو صحیح نہیں، اما بتمکین المالک من اخذ الودیعۃ تصح، لیکن مالک کو قادر بنانا ودیعت کے لینے پر اس پر کفالت صحیح ہے. بھائی آپ نے کیا کیا بھائی؟ زید کے پاس 1 لاکھ روپے بطور امانت کے رکھوائے، اور آپ اس سے کفیل طلب کرتے ہیں. کفیل اس امانت کی مالیت پر تو صحیح نہیں، کیونکہ اس کا تو زمان خود زید پر بھی نہیں، تو کفیل پر بھی اس کا زمان نہیں آ، تو کفالت. ہاں کفیل سپرد کرنے پر بھائی اس پر کفالت صحیح ہے. مثلا دوسرا آدمی وہ آپ کو ضامن دے دیتا ہے کہ میں کیا کروں گا، آپ کو اس سے یہ امانت دلواؤں گا. دیکھو مالک کو اس بات پر قادر بنا دے گا کہ وہ کیا کر لے، اس شخص سے اپنی امانت وصول کر لے تو وہ لے لے گا. لیکن اگر اس کے امانت ہلاک ہو جائے پھر اس صورت میں کچھ نہیں آئے گا اس پر.
یہ صرف اس کو لے کر دے گا جب تک کہ وہ چیز قائم ہے، اگر قائم نہیں تو پھر کفیل پر بھی کچھ نہیں، جیسے کہ جس کے امانت رکھوائی ہے اس کے پاس کچھ نہیں۔ وَقَضَى بِتَسْلِيمِ الْعَارِيَةِ، اسی طرح عاریت کے تسلیم پر بھی کفالت صحیح ہے کہ میں تمہیں دلواؤں گا۔ ایک شخص نے آپ سے کتاب لے کر گیا پڑھنے کے لیے، آپ نے کہا بھئی کفیل دو، ضامن دو کہ یہ تم مجھے واپس کرو گے، اس نے کفیل دے دیا، تو کفیل کس بات پر ہوگا بھئی؟ مالیت پر ہوگا یا تسلیم پر ہوگا؟ تسلیم پر، کہ وہ آپ کو وہ چیز قائم ہے تو لے کر دے گا۔ وَبِالْحَمْلِ عَلَى دَابَّةٍ مُسْتَاجَرَةٍ مُعَيَّنَةٍ اِذْ لَا قُدْرَةَ لَهُ عَلَى تَسْلِيمِ دَابَّةِ الْمَكْفُولِ عَنْهُ بَيْ اَيْلَا تَسِخُ الْكَفَالَةُ بِالْحَمْلِ، کفالت بالحمل درست نہیں ہے بھئی، باربرداری پر کفالت دینا درست نہیں۔ عَلَى دَابَّةٍ مُسْتَاجَرَةٍ مُعَيَّنَةٍ، ایسے جانور پر جسے کرائے پر لیا گیا ہے، معین ہے بھئی، اس پر باربرداری کی کفالت صحیح نہیں بھئی۔ مثلا آپ نے زید سے اس کا گدہ کرائے پر لیا بھئی کہ اس گدے پر میرا سامان تم کیا کرو گے، کل صبح یہاں سے کراچی پہنچاؤ گے بھئی، سمجھ میں آیا؟ تو اب بھئی اس سے آپ ضامن طلب کرتے ہیں کہ کوئی کفیل دو بھئی، تو یہ کفالت درست نہیں ہے بھئی، اس لیے کہ گدہ تو زید کا ہے تو کفیل قادر ہی نہیں ہے، اگر زید گدہ نہ لے کر آئے تو یہ بھی اس کے سپرد کرنے پر قادر نہیں۔ تو لہٰذا دابہ معینہ کے اندر تو یہاں پر کفالت صحیح نہیں، لیکن دابہ غیر معینہ کے اندر کفالت صحیح ہے۔ آپ نے بھئی عقد کیا کفالت، تو اس صورت میں آپ کیا کرتے ہیں، اس سے کوئی ضامن طلب کر سکتے ہیں کہ بھئی آپ کا سامان یہاں سے کراچی تک کل کسی جانور پر بھیجا جائے گا۔ صورت سمجھ میں آئی، کیونکہ اب وہاں قدرت ہے کہ زید اگر اپنا گدہ لے کر نہیں بھی آتا تو کفیل کیا کرے گا، اپنے گدے کو پکڑ کر حاضر خدمت ہو جائے گا بھئی۔ وَبِالْحَمْلِ عَلَى دَابَّةٍ مُسْتَاجَرَةٍ مُعَيَّنَةٍ، اور کفالت بالحمل درست نہیں آئی، عَلَى ایسے جانور پر جسے کرائے پر لیا گیا ہے معین ہے، اِذْ لَا قُدْرَةَ لَهُ، اس لیے کہ کفیل کو کوئی قدرت نہیں، عَلَى تَسْلِيمِ دَابَّةِ الْمَكْفُولِ عَنْهُ، کہ وہ مکفول عنہ کے دابہ کو سپرد کرے، بخلاف غیر المعینہ، بخلاف کس کے دابے، غیر معینہ کہ اب کفالت صحیح ہے۔ فَإِنَّ الْمُسْتَحَقَهَا هُنَ الْحَمْلُ، اس لیے کہ یہاں استحقاق کس چیز کا ہے، جو چیز مستحق ہے وہ حمل ہے بھئی، باربرداری ہے یا اٹھانا ہے، عَلَىٰ اَيِّ دَابَّةٍ كَانَ، اور وہ کسی بھی جانور پر ہو، فَالْقُدْرَةُ ثَابِتَةٌ هَا هُنَا بَئِ، تو قدرت کیا ہے یہاں پر، ثابت ہے بھئی۔ وَبِخِدْمَتِ عَبْدٍ مُسْتَاجَرٍ لَهَا مُعَيَّنٍ، اور اسی طرح بھئی کفالت، لَا تَصِحُ الْكَفَالَةُ بِخِدْمَتِ عَبْدٍ مُسْتَاجَرٍ لَهَا، سمجھ میں ہے؟ سب کا عطف بھئی ما قبل میں عبارت پر ہو رہا ہے بھئی، عبارت کا پتہ چل رہا ہے یا نہیں؟ یہ جو میں کہتا ہوں لَا تَصِحُ الْكَفَالَةُ بِخِدْمَتِ، یہ گزشتہ صفحے بھئی، صفحہ 101 کے بالکل آخر میں آیا تھا، لَا يَصِحُ الْبَرَاءَةُ وَلَا يَصِحُ الْكَفَالَةُ بِمَا، اس ما پر عطف ہوتا جا رہا ہے، بِمَا جار مجرور پر بھئی۔ اسی طرح کفالت صحیح نہیں ہے ایسے غلام کی، مستاجرین جس کو اجرت پر رکھ لیا گیا ہے، لہا ایل الخدمتی، کس کے لیے، خدمت کے لیے، معینین، اور وہ غلام کیسا ہے، معین ہے بھئی، تو کسی معین غلام کو خدمت کے لیے اجرت پر کیا کرنا، اجرت پر لیا اور اس کفیل طلب کیا، تو یہاں کفالت صحیح نہیں، اس لیے کہ کفیل قادر ہی نہیں ہے کہ اس معین غلام کو کیا کرے، حاضر کرے، کہ مثلا وہ کسی اور کا غلام ہے تو یہ اس پر قادر ہی نہیں ہے بھئی۔ ہاں اگر غیر معین ہو پھر ٹھیک ہے بھئی، اگر وہ زید کے، مثلا بھئی صورت یہ، زید کے ساتھ آپ نے کیا کیا، عقد کیا اجارے کا، کہ بھئی آپ کا غلام کیا کرے گا، میرا سامان کل صبح یہاں سے کہاں تک پہنچائے گا، کراچی تک پہنچائے گا بھئی، مثلا اب اس پر آپ نے ضامن طلب کیا، کوئی ضامن بھی دو بھئی کہ کل صبح آپ غلام کو لے کر آئیں گے اور وہ میرا سامان لے کر جائے گا بھئی، تو یہاں یہ کفالت صحیح نہیں بھئی، اس لیے کہ کفیل اس بات پر قادر ہی نہیں ہے کہ غیر کے غلام کو کیا کرے، حاضر کرے۔ ہاں اگر عبد غیر معین ہوا پھر کفالت صحیح،
اس لیے کہ کفیل اب قادر ہے، اگر زید اپنا غلام نہیں لائے گا تو یہ کیا کر سکتا ہے، اپنا غلام لا سکتا ہے. یہ معنی ہے بھائی وبخدمت عبد مستاجر لہا، اور کفالت صحیح نہیں ہے خدمت پر ایسے غلام کی جسے کرائے اجرت پر لیا گیا ہے اس خدمت کے لیے، معین اور غلام کیا ہے معین ہے، یہ بھی درست نہیں کفالت. کیوں نہیں درست بھائی؟ لما ذکر فی الدابتی، اس وجہ سے جو ذکر کی گئی کس کے اندر، دابہ کے اندر. وعن میت مفلس ھذا عند ابی حنیفۃ رحمہ اللہ، جی کفالت درست نہیں ہے بھائی میت مفلس سے بھی. بھائی ایک شخص مر گیا اور وہ کوئی مال اس نے نہیں چھوڑا اور دین اس پر ہیں بھائی، اس کی طرف سے ایک شخص کفیل بنتا ہے، کفالت دیتا ہے کہ میں ضامن ہوں اس کے مال کی ادائیگی کا، یہ کفالت درست نہیں ہے بھائی. وان میت مفلس، اور کفالت درست نہیں ہے میت مفلس کی طرف سے بھی. ہاذا عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ، یہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک ہے. بنا علی ان ذمت المیت قد ضعفت بھائی، بنا بر اس کے کہ ان کے وہ فرماتے ہیں کہ میت کا ذمہ ضعیف ہو گیا، وہ آدمی تو مر گیا تو ذمہ کیا ہوا اس کا، ضعیف ہوا. جب ضعیف ہوا تو یہاں ضم و ذمہ الی ذمہ نہیں ہو سکتا بھائی، یہاں ضم و ذمہ الی ذمہ نہیں ہو سکتا، کیونکہ کفالت تو نام ہی کس چیز کا تھا، ضم و ذمہ الی ذمہ، تو میت کا ذمہ ضعیف ہو گیا. فلا یجب علیہا ای فلا یجب الدین علیہا، تو اس پر دین بھی واجب نہیں ہو سکتا، دین اس سے ساقط ہوا، دین کیا ہوا ساقط ہو گیا، آخرت کا معاملہ ہے، اب آخرت میں بات چلی گئی بھائی، تو لہذا میت کا ذمہ ضعیف ہو جاتا ہے، تو وہاں کفالت درست نہیں. الا بیت قوا بی احد الامرین، مگر یہ کہ وہ قوت پکڑ لے وہ ذمہ دو چیزوں میں سے کسی ایک کے ساتھ، قوی ہو جائے بھائی، کیا ہو جائے ذمہ اس میت کا قوی ہو جائے دو چیزوں میں سے کسی ایک کے ساتھ. اما بی ان یبقا منہ مال، بھائی طور کہ اس کے ذمہ کیا ہو کہ اس سے کوئی مال باقی رہ جائے، ایک صورت یہ کہ میت کا کچھ مال باقی رہے، تو اب کیا ہے میت کا ذمہ قوی ہے، اس صورت میں کفالت درست ہو جائے گی، اگر مال ہی نہیں بچا تو ذمہ کیا ہے ضعیف، کفالت صحیح نہیں. او یبقا کفیل کفل عنہ فی ایام حیاتہ، یا کوئی ایسا کفیل باقی ہو جس نے کفالت دی تھی اس کی طرف سے اس کی زندگی ہی میں، اگر میت کے ذمے میت کا کچھ مال باقی ہے تو بھی کفالت صحیح، یا بھائی کوئی ایسا کفیل تھا جس نے اس کی زندگی میں ہی کیا کی تھی کفالت دی تھی، تو جی یہ اب کفالت صحیح ہے. فحین اذن یکون الدین دینا صحیحا، اس صورت میں یہ دین جو ہے کیا ہوا دین، ورنہ پہلی صورت میں سے دین ہی کیا ہو جاتا تھا میت سے ساقط، اب دین صحیح ہے، جب دین صحیح ہے تو پھر دین صحیح کے اندر کفالت بھی درست ہوتی ہے، آپ پڑھ چکے ہیں فیصح الکفالت، تو کفالت بھی صحیح ہے. وعندہما صاحبین کے نزدیک درست ہے سب صورتوں میں کفالت، وہ فرماتے ہیں اذا ثبت الدین، جب دین ثابت ہے، کس پر ثابت ہے میت پر ثابت ہے. ولم یوجد مسقط، اور کوئی ساقط کرنے والی چیز بھی، بھائی دین ہے میت پر ادائیگی یا معافی کے ساتھ کوئی دین ساقط ہوا ہے نہیں، تو کوئی ساقط کرنے والی چیز نہیں پائی گئی. یکون دینا صحیحا، تو یہ دین صحیح ہے. فیصح الکفالت، تو یہاں پر کفالت صحیح ہے. وبلا قبول الطالب فی المجلس ای لا یصح الکفالت بلا قبول الطالب فی المجلس، بھائی کفالت ضمانت کے اندر یاد رکھو ہمیشہ، طالب کا اسی مجلس کے اندر کفالت کو قبول کرنا ضروری. بھائی زید ہے طالب، عمر ہے اصیل، آپ نے دی ہے کفالت، بھائی میں اس کا ضامن ہوں، اے زید یہ کیا کرے گا آپ کے مال کو ادا کر دے گا، تو آپ کفیل ہوئے، تو زید کا اسی مجلس کے اندر کفالت کو قبول کرنا ضروری ہے، اگر اسی مجلس میں قبول نہ کرے تو کفالت صحیح نہیں. یہ معنی ہے وہ بلا قبول طالب فی المجلس، کفالت صحیح نہیں ہے طالب کے قبول کیے بغیر مجلس کے اندر. وعند ابی یوسف رحمۃ اللہ اذا بلغہ الخبر و اجاز جازا، امام یوسف رحمۃ اللہ فرماتے ہیں نہیں بھائی، کفیل کی موجودگی، طالب کی موجودگی بھی ضروری نہیں ہے اچھے جائے کہ مسجد کے اندر قبول کرے، بلکہ یہیں پر آپ نے بیٹھے بیٹھے ضمانت دے دی اور وہ خبر طالب کو پہنچی بھائی، اور اس نے وہیں پر اجازت دے دی کفالت کی، تو یہ کفالت کیا ہوئی جائز.
وعند ابی یوسف رحم اللہ علیہ، ابی یوسف رحم اللہ فرماتے ہیں اذا بلغہ الخبر، جب اس کو خبر پہنچے کفالت کی، واجازہ اور اس نے اجازت دے دی، اس کی اجازت اور کفالت جائز، وہذا الخلاف فی الکفالت بالنفس والمال جمیعا، اور یہ اختلاف جو ہے مولانا کفالت بالنفس اور کفالت بالمال دونوں میں ہے، دونوں میں ابی یوسف رحم اللہ فرماتے ہیں اگر اسے خبر پہنچے اور وہ اجازت دے دے تو کفالت جائز، جبکہ طرفین کیا فرماتے ہیں کہ اسی مجلس میں قبول کرے تو صحیح ورنہ صحیح نہیں، الا اذا کفل عن مورثه فی مرضه مع غیبۃ غرمائه، مگر اس صورت کے اندر کہ جب کفالت دی اپنے مورث کی طرف سے، کفیل بنا اپنے مورث کی طرف سے، فی مرضه بھئی اس کے مرض کے اندر، مع غیبۃ غرمائه ساتھ غائب ہونے کس کے بھئی، غرما قرضاہوں کے غائب ہوتے ہوئے بھائی، صورت مسئلہ یہ بھائی انہوں نے کیا کہا کہ طالب کا اسی مجلس کے اندر قبول کرنا ضروری، لیکن ایک صورت میں وہ اسی مجلس میں قبول نہ کرے پھر بھی کفالت صحیح، وہ صورت یہ بھائی کہ ایک شخص مثلا وہ بیمار ہو گیا، مرض الموت میں ہے، بچنے کی امید نہیں رہی بھائی، اس حالت کے اندر اس نے اپنے وارث سے کہا، مثلا اپنے بیٹے سے کہا کہ بھائی تم ضامن بن جاؤ، کیا کس چیز کے، میرے اوپر جتنے دین ہیں تم ان کے کیا بن جاؤ، ضامن بن جاؤ، اس نے ضمانت کو دے دی بھائی، تو کہتے ہیں اس صورت میں اگرچہ طالب وہاں پر حاضر نہ ہو پھر بھی کفالت کیا ہو جائے گی صحیح، کہتے ہیں اس لیے کہ در حقیقت یہ کفالت ہے ہی نہیں، یہ تو وصیت ہے، یہ کیا ہے وصیت ہے، تو کہتے ہیں بغیر طالب، اوپر والے متن میں دیکھو طالب جب تک قبول نہیں کرتا مجلس کے اندر کفالت صحیح نہیں، الا مگر اس صورت میں صحیح ہے، اذا کفل عن مورثه، جب کفیل بنا کس کی طرف سے، اپنے مورث کی طرف سے، فی مرضه، اپنے اس مورث کے مرض کے اندر، بھائی مع غیبۃ غرمائه، ساتھ اس کے یا باوجود قرضاہوں کے غیبت کے، پھر بھی کفالت صحیح ہے، صورتہ صورت اس کی یہ ہے، ان یقول المریض لوارثه، کہ مریض اپنے وارث سے کہتا ہے فی غیبت الغرماء، قرضاہوں کی غیر موجودگی کے اندر، تکفل عنی، تو کفالت قبول کر لے میری طرف سے، بما علی من الدین، اس کے جو مجھ پر ہے یعنی کہ دین میں سے، دین بھائی، فکفل، تو اس نے کیا کیا، وہ کفیل بنا بھائی، ضمانت دی اس نے، وَإِنَّمَا يَصِحُّ، اور یہ صحیح ہے، لِأَنَّ ذَلِكَ فِي الْحَقِيقَةِ وَصِيَّةٌ، اس لیے کہ یہ حقیقت میں کفالت ہے ہی نہیں بلکہ یہ تو وصیت ہے، وَلِهَذَا لَا يُشْتَرَطُ تَسْمِيَةُ الْمَكْفُولِ لَهُ، اسی لیے اس کے اندر مکفول لہو کے نام لینے کی شرط بھی نہیں، بھائی جتنے میرے قرض خواہوں کا قرضہ ہے وہ تم کیا کر دینا، اذا ضمانت دے دو مجھے اس بات کی، تو یہ تو کفالت نہیں ہے بلکہ کیا ہے وصیت ہے، اسی لیے طالب کا نام چاہے ایک ہو یا زیادہ ان کا نام ذکر کرنا بھی ضروری نہیں ہے بھائی، جی چلیے بس، مولانا ھذا ھو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام۔